کہ لوکو طرف سے شکایت باوان ون آمد زی یدوے علاقس میں ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنے سوال کئی آئی پھر حکام انتظام فراہم کرنا آئی تاہم چنا از تام انتظامیہ طرف کان قدم تلنا آمد یمکن مقامی دکاندارن تا عام لوکن سٹھا مشکل ویترن چھ پیوان مقامی لوکو تو دکاندارو طرف سے انتظامیہ مانگ کرنا آمد زی ڈرینیج سسٹم ٹھیک کرنے سوال گسن سنجید قدم تلنے ین یدزن تمن بتھن ویل مشکل دور کرنے ین یہ نیال پورا روڈ پٹن یہ ہے ورس پرابلم اس گئی قریب مے باسان ترے وری کر سفر یپ پہ دکاندارن زیادہ پرابلم گھان یہ کافی رش پٹن ٹنگ مرگ گھان یہ روڈ یہ ڈرینیج نمبر اس وایا میونسپل کمیٹی اس گئی اس یہ گئی ایس ڈی ایم صوبس تک اس گھس گھن یہ کلیئر یہ پرابلم تم ہے ساٹ آف کت کر تم مسئلہ کلیئر ٹوٹل آج پکا آج پکا اوتر دان یم ڈی سی صاحب اوتر آئے نا یور یعنی اولڈ ہسپتال تم دست نظر اوتر آو میونسپلٹی ہند چیئرمین تم تھی دست نظر تم ون بہ کر مسئلہ حل آج بہرحال ونکس ون چلان یت ونس کتہ پرابلم گھان مگر کران کلیئر کھین اچھا سفر یپ ٹوچ مطلب یپ پکان پیدل دکان اچان پہ انسان دکان گندہ دکان خراب اچھا دکان پہ کھسان اور کھین یپ مطلب سلپ گھان صبح اچھا بارہ بجے پکان صبح یپ سلپ گھان صبح وچ منسپلٹی والے بار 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 چیک کرنے مگر ہم کھانا ایکشن دن خلاف کھین خالی ون آز پکا کرو مگر کنان کھین وہ مطلب گزارش تھی وات سن میسیج سہ گئی سن بڑی مہربانی اگر تم وات ویری پہ سفر کر بڈپورا نیال پورا روڈس پہ اس دکان اتھ بروکن یہ ڈرینیج سسٹم یہ دہی اس آب کھسان اس ووت برابر اخ وری سفر کر کال گاڑی صبح آسان بیوی کھوتمت گرا آب ٹا گرا کتنا کرانس گئی اعلیٰ حکام تم کور کہین ایکشن یت برابر گو اس وری کر سفر السلام علیکم گورمنٹس التجا کر دکاندار کر سفر نالی مزید آئے اس سوموس مزہ لیڈیز اخ تمس گم تم پھسل کھر پہ پی تمس مے دن وان مز پلو لہٰذا یت ٹس سے مس گھان کہین لہٰذا فوری اقدام کرتن یت اس کرتن یہ مطلب اگر سون روزگار بچہ ہاں